ایک خاتون نے اولاد نہ ہونے کی وجہ سے غیروں سے بچہ گود لیا اور دودھ نہیں پلایا، اب وہ بچہ بالغ ہو گیا ہے اور اب تک انہی کے پاس ہے، پھر ان کی بیٹی بھی ہو گئی ہے، بعد میں انہیں معلوم ہوا کہ یہ ان کا اور ان کی بیٹی کا محرم نہیں ہے، اب اس صورت میں کیا کیا جائے؟ سب بڑا مسئلہ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو ان کے جو بیٹا انہوں نے گود لیا ہوا ہے لڑکا، اس کا نکاح کروا دے اپنی بیٹی سے جو ان کی سلمی بیٹی ہے، تو وہ ان کا داماد بن جائے گا اور بیٹی ان کے گھر میں رہے گی، کوئی حرج نہیں ہے ان کے لیے، تو بہت آسانی ہے۔ ٹھیک، اور اگر ایسا نہیں کرتے تو پھر کوئی صورت نہیں ہے، پھر اس کی صورت یہی ہے کہ یہ نامحرم ہی رہے گا، اس سے پردہ لڑکی کو بھی ضروری ہوگا اور ان کی والدہ کو جو جنہوں نے گود لیا ہے ان کا بھی پردہ ہوگا اس سے۔ شکریہ۔